अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फैज़ान इलाही। बात करेंगे वज़ीर आज़म इमरान खान ने यूनाइटेड नेशन जनरल असम्बली में जो खिताब किया है उस हवाले से जिक्र करेंगे और देखेंगे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने किन मौज़ूआत पर गुफ्तगू की। बुनियादी तौर पर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने 5 मौज़ूआत पर गुफ्तगू की। अफ़गानिस्तान पर गुफ्तगू की और इंसानी हकूक़ के हवाले से इस्लामोफोबिया, इसी तरह जो है आलमी माहौलियाती जो मंजरनामा है उस पर एक तरह से प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने अपने जो है व्यूज़, जिसे दर हकीकत हम कह सकते हैं, उनका जो एक तरह से प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने इजहार किया। और इसी तरह प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने बुनियादी तौर पर अपनी जो पॉलिसी थी अफगानिस्तान के हवाले से, और इस तरह अमेरिका ने जो बुनियादी तौर पर पाकिस्तान पर माजी में जो एक तरह से हमले किए और दर हकीकत पाकिस्तान के साथ मुनाफकत का जो रवैया अपनाया उसको वाज़े करने की प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने पूरी एक तरह से, जिसे हम कह सकते हैं, दलाइल के जरिए चीज़ों को वाज़े करने की कोशिश की। अगर हम प्राइम मिनिस्टर वज़ीर आज़म इमरान खान की गुफ्तगू के हवाले से बात करें तो बुनियादी तौर पर उस गुफ्तगू का एनालिसिस करने की ज़रूरत इसलिए भी ज़रूरी नहीं है कि बुनियादी तौर पर वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपनी गुफ्तगू जो थी वो बुनियादी तौर पर तमाम दलाइल पर मबनी थी और तारीख के शवाहद को रखते हुए, अगर तारीख के शवाहद के तौर पर दर हकीकत एक ऐसी वाज़ेह गुफ्तगू की थी जो आसानी से समझ आ सकती थी, जिसे दर हकीकत हम कह सकते हैं कि बुनियादी तौर पर अमेरिका की मुनाफकत जो है उसको वाज़ेह किया। लेकिन सबसे पहले जो वज़ीर आज़म इमरान खान ने बात की, बुनियादी तौर पर बात करें तो लूट मार की वजह से कि अमीर जो गरीब ममालिक में जो बढ़ता हुआ एक तरह से तफावत है या फ़र्क है उस हवाले से या उसको वाज़ेह करने की कोशिश की। वज़ीर आज़म ने अफगानिस्तान की सूरत हाल पर के हवाले से कहा कि अफगानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल के लिए किसी वजह से अमेरिका में सियासतदानों और यूरोप के बाद सियासतदानों ने पाकिस्तान को इन वाक़यात के लिए मोर्दे इल्ज़ाम ठहराया। वज़ीर आज़म ने, आप जानते हैं कि माजी में जो कांग्रेस है उसमें बहस होती रही, रिपब्लिकन की तरफ से भी और डेमोक्रेटिक की तरफ से भी, और उनके जो सियासतदान हैं उनकी तरफ से असम्बली के अंदर बुनियादी तौर पर पाकिस्तान पर इल्ज़ामात की एक तरह से जो तमाम जिम्मेदारी पाकिस्तान पर आयद की गई अमेरिका के इनखला के हवाले से, उसी का वज़ीर आज़म ने एक तरह से वो इशारा दिया है। फिर वो कहते हैं इस प्लेटफॉर्म से यानी जनरल असम्बली से मैं इन सब को बताना चाहता हूँ, इन तमाम सियासतदानों को, कि 9/11 के बाद दहशतगर्दी के खिलाफ अमेरिकी जंग में जब हम शामिल हुए तो अफगानिस्तान के अलावा जिस मुल्क ने सबसे ज़्यादा नुकसान उठाया वो पाकिस्तान है। वज़ीर आज़म ने दहशतगर्दी के खिलाफ जब व्यूअर्स बहुत वज़ीर आज़म ने अहम पॉइंट उठाए और अमेरिका की मुनाफकत को भी वाज़ेह किया। वो कहते हैं कि वज़ीर आज़म ने कहा दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान के जानी और माली नुकसान का जिक्र करते हुए वज़ीर आज़म कहते हैं कि 80,000 पाकिस्तानी जाँ बहक हुए और हमारी मईशत को 150 अरब डॉलर का जो है नुकसान पहुंचा और 35 लाख जो है पाकिस्तानी आर्जी तौर पर बेघर हुए। और ऐसा क्यों हुआ, यानी ये सब किस वजह से हुआ। और 1990 के शरे में पाकिस्तान अफगानिस्तान पर कब्जे के खिलाफ लड़ाई में सफ़े अव्वल का मुल्क था, अमेरिका के इत्तेहादी के तौर पर तब भी और ये 9/11 के बाद तब भी। फिर वो कहते हैं कि पाकिस्तान और अमेरिका ने अफगानिस्तान की आज़ादी के लिए मुजाहिदीन ग्रुपों को लड़ने के लिए तरबियत दी, यानी रूस के खिलाफ, रशिया के खिलाफ या सोवियत यूनियन के खिलाफ जो कि साबत USSR कहलाता है साबका। उन्होंने कहा कि इन मुजाहिदीन ग्रुपों में अलकायदा और दुनिया भर से मुख्तलिफ ग्रुप्स शामिल थे, यानी आप जानते हैं सऊदी अरब से भी आए, मुत्तहिदा अरब अमारात से भी आए, शाम से भी आए, इराक से भी आए, लीबिया से भी आए, चीन से भी आए। वो उन्हीं की तरफ इशारा कर रहे हैं कि अफगान मुजाहिदीन इनको हीरो तस्वर किया गया। उन्होंने कहा कि इनकी हमने तरबियत की, इन मुजाहिदीन को ग्रुपों में अलकायदा दुनिया भर के मुख्तलिफ ग्रुप शामिल थे, वो मुजाहिदीन थे, अफगान मुजाहिदीन, इनको हीरो तस्वर किया गया। इन्होंने फिर वो याद दिलाते हैं कि रोनाल्ड रेगन जो कि अमेरिका के सदर थे, उन्होंने 1983 में इन्हीं जो तालिबान थे जिनको अमेरिका पाकिस्तान के साथ मिलकर तैयार कर रहा था रूस के ख़िलाफ़, उनको अपने एक वाइट हाउस में मदऊ किया। और फिर वो एक ख़बर का हवाला देते हैं कि उन्होंने एक ख़बर के मुताबिक यानी वज़ीर आज़म ने कहा कि अमेरिका के बानियान के साथ इनका तकाबुल किया, यानी जो अमेरिका के जो बानी थे, जो अमेरिका को बनाने वाले थे या आज़ादी दिलवाने वाले थे, उनको बुनियादी तौर पर अब व्हाइट हाउस में तालिबान को मुजाहिदीन को तलब करके कहा कि बुनियादी तौर पर आपका तो मकाम इन जैसा है कि दर हकीकत आप रसिया के खिलाफ अपनी ज़मीन पर कब्जे के खिलाफ यानी अपने मुल्क को आज़ादी देने के लिए जंग लड़ रहे हैं, और आप बिल्कुल हमारे जो अमेरिका के बुनियादी तौर पर बानियान हैं जिन्होंने अमेरिका को आज़ादी दिलवाई, उनके साथ आपका वो एक तरह से मुआवजा किया। वज़ीर आज़म ने इसका हवाला दिया। फिर वज़ीर आज़म ने कहा 1989 में सोवियत यूनियन चला गया और इसी तरह अमेरिका ने भी किया, यानी अमेरिका भी चला गया और अफगानिस्तान को छोड़ दिया गया। पाकिस्तान को 50 लाख अफगान मुहाजिरीन के साथ छोड़ दिया गया, हमें फ़िरका वाराना मुसल्लह ग्रोहों के साथ छोड़ दिया गया जिनका इससे पहले कभी वजूद नहीं था। आप जानते हैं वज़ीर आज़म का इस वक्त अमेरिका की तरफ इशारा है। उन्होंने कहा लेकिन बदतरीन वक्त वो था जब 1 साल बाद पाकिस्तान पर अमेरिका ने पाबंदियाँ लगा दी, ऐसा महसूस हुआ कि हमें इस्तेमाल किया गया। आप जानते हैं उस वक्त अमेरिका ने बहुत ज़्यादा पाबंदियाँ लगा दी और अमेरिका को इस चीज़ का दबाव खदशा था कि पाकिस्तान अपना
اپنا ایٹمی ہتھیار جو بنیادی طور پر بنا رہا ہے، اس حوالے سے پاکستان اپنے ایٹمی ہتھیار کو روکنے کے حوالے سے اس نے پاکستان پر ایک طرح سے شدید پابندیاں لگا دی کہ پاکستان بنیادی طور پر ایٹمی دھماکے نہ کرے یا ایٹم بم جو ہے وہ بنیادی طور پر نہ بنائے. اس وجہ سے اس نے مختلف پابندیاں پاکستان پر عائد کر دی اور پاکستان کو تمام امداد جو بنیادی طور پر افغان رشیا کے خلاف جنگ میں دیتا تھا، جنگ ختم ہونے کے بعد وہ مکمل امداد بند کر دی تاکہ پاکستان کا ایک طرح سے معاشی ناختہ جو ہے بنیادی طور پر بند کیا جائے اور پاکستان کو زیادہ زیادہ کمزور کیا جائے. اسی کا وزیر اعظم نے حوالہ دیا. پھر وہ کہتے ہیں کہ امریکہ نے پابندیاں لگا دی، ایسا محسوس ہوا کہ ہمیں استعمال کیا گیا، یعنی ہمیں روس کے خلاف استعمال کرنے کے بعد جب اس طرح کا ہمارے ساتھ رویہ اپنایا گیا تو ہمیں تو یوں محسوس ہوا کہ پوری قوم کو کہ جیسے ہمیں استعمال کیا گیا. پھر انہوں نے کہا کہ 9/11 کے فوری بعد امریکہ کو ایک بار پھر پاکستان کی ضرورت پیش آئی، کیونکہ اب امریکہ کی قیادت میں اتحاد افغانستان پر حملہ آور ہو رہا تھا اور یہ پاکستان کے لاجسٹک سپورٹ کے بغیر ممکن نہیں تھا، یعنی پاکستان کے لاجسٹک زمینی سپورٹ کے بغیر ممکن نہیں تھا. اس کے بعد کیا ہوا؟ وزیر اعظم نے کہا کہ پھر دوسری منافقت کو وزیر اعظم اشارہ کر رہے ہیں. اس کے بعد کیا ہوا؟ وہی مجاہدین جنہیں ہم نے تربیت دی تھی کہ غیر ملکی قبضے کے خلاف جنگ میں ہمارے خلاف ہو گئے، ہمیں شراکت دار کہا جانے لگا، انہوں نے ہمارے خلاف جہاد کا اعلان کر دیا. یعنی جب وہی مجاہدین جنہوں نے امریکہ اور پاکستان کے ساتھ مل کر امریکہ نے تیار کیا تھا روس کے خلاف، جب وہ امریکہ انہی کے خلاف ایک طرح سے جنگ کرنا شروع کر دیا تو وہ مجاہدین در حقیقت پاکستان کے اس لیے خلاف ہو گئے کہ قبضے کے خلاف پاکستان نے پہلے امریکہ کے ذریعے وہاں سے روس کو نکالا، لیکن اب امریکہ آ گیا تو پاکستان اس کا ساتھ دے رہا ہے. تو انہوں نے پاکستان کے اندر جو ہے مختلف گروہ ابھرے اور انہوں نے پاکستان کے خلاف TTP شکل میں جو بلوچستان لبریشن آرمی یا چھوٹے بہت جتنے بھی گروپ تھے عسکری بنیادی طور پر، انہوں نے پاکستان کے خلاف جو ہے بنیادی طور پر کارروائیاں کرنا شروع کر دی. وزیر اعظم نے کہا افغانستان کی سرحد سے ملحقہ قبائلی پٹی پاکستان جو نیم خود مختار قبائلی پٹی ہے، یعنی حکومت کا نیم مختاری ایک طرح سے خطہ ہے جہاں ہماری آزادی کے بعد سے کوئی پاکستانی فوج وہاں نہیں رہی تھی، یعنی 1947 کے بعد وہاں کے لوگوں کی افغان طالبان کے ساتھ شدید ہمدردیاں تھیں، جو ان کے مذہبی نظریے کی وجہ سے نہیں بلکہ پختون قومیت کی وجہ سے تھی جو کہ بہت مضبوط ہے. انہوں نے کہا کہ پاکستان میں اس وقت 33 لاکھ افغان پناہ گزین کیمپوں میں مقیم ہیں اور 5 لاکھ افغان پناہ گزین بڑے کیمپوں میں موجود ہیں، اور جبکہ 1 لاکھ ٹوٹل کیمپس ہے، یعنی 35 لاکھ افغان مہاجرین یہاں پہ موجود ہے. ان سب کی افغان طالبان سے وابستگی اور ہمدردی تھی. لہٰذا کیا ہوا؟ پھر وزیر اعظم کہتے ہیں وہ بھی پاکستان کے خلاف ہو گئے اور پہلی مرتبہ پاکستان میں مسلح طالبان سامنے آئے، یعنی TTP کی شکل میں، اور انہوں نے بھی حکومت پاکستان پر حملے کرنے شروع کر دیے یا حملے کیے. اور پاکستان وزیر اعظم نے پاکستان میں جو امریکہ نے نیٹو حملے کیے اس کے دنیا کی توجہ دلاتے ہوئے کہا کہ ہماری فوج تاریخ میں پہلی بار قبائلی علاقوں میں گئی، اور جب بھی کوئی فوج سویلین علاقوں میں جاتی ہے وہاں ضمنی نقصان ہوتا ہے، یعنی دوسرے لوگوں کا بھی، لہٰذا ہمیں بھی ضمنی نقصان اٹھانا پڑا جس کی وجہ سے شدت پسند بدلہ لینے پر اتر آئے. لیکن صرف اتنا ہی نہیں ہوا. وزیر اعظم نے کہا دنیا کو معلوم ہونا چاہیے کہ پاکستان میں امریکہ نے 480 ڈرون حملے کیے، اور ہم سب جانتے ہیں کہ ڈرون حملے اتنے زیادہ عین مطابق نہیں ہوتے، یعنی اپنے ہدف کو نشانہ نہیں بنا سکتے، اور ہدف بنانے جانے والے شدت پسندوں کے مقابلے میں زیادہ ضمنی نقصان کا باعث بنتے ہیں. یعنی جو بنیادی طور پر اپنے ہدف سے زیادہ جو بنیادی طور پر علاقائی آبادی ہے، وہاں پر لوگ رہتے ہیں، ان کا زیادہ نقصان انفراسٹرکچر کا نقصان ہوتا ہے، جانی نقصان ہوتا ہے، لوگوں کا نقصان ہوتا ہے، بنیادی طور پر اس کا وزیر اعظم اشارہ دے رہے ہیں. پھر وزیر اعظم نے کہا کہ لہٰذا ایسے لوگ جن کے رشتہ دار جاں بحق ہو گئے، ان کے جو معصوم تھے، جو بے گناہ تھے، جن کا اس واقعے سے اس پوری لڑائی میں کوئی تعلق نہیں تھا، وزیر اعظم نے کہا ان کے جو رشتہ دار جاں بحق ہو جاتے، وہ پاکستان سے بدلہ لینا چاہتے، اور یعنی انہی طالبان کے TTP کے ساتھ یا مختلف گروہ تھے ان کے ساتھ وہ مل جاتے اور پاکستان کے خلاف جو ایک طرح سے اپنی انتقامی کارروائیاں کرتے. 2004 سے 2014 کے دوران 50 مختلف مسلح گروہ ریاست پاکستان پر حملہ آور ہو رہے تھے، یعنی 50 ایسے گروہ تھے جو پاکستان پر حملہ آور ہونے کے لیے تیار تھے، جس میں انڈیا بھی سپورٹ کر رہا تھا، فنڈنگ کر رہا تھا، پروکسیز لگا رہا تھا، اپنے سلیپنگ سیل کو ایکٹیو کر رہا تھا، انہیں فنڈنگ کر کے پاکستان کے اندر دھماکے کرا رہا تھا. پھر وہ کہتے ہیں کہ ایک موقع پر ہمارے جیسے لوگ پریشان تھے کہ کیا ہم اس صورتحال سے نکل پائیں گے. پاکستان بھر میں بم دھماکے ہو رہے تھے، یعنی اس وقت یہ صورتحال تھی کہ آئے دن ایک دھماکہ ہوتا تھا، ماں باپ گاہ پہ ہوتا تھا، مسجدوں پہ ہوتا تھا، مندروں پہ ہوتا تھا، جو بنیادی طور پر گرجا گھر ہیں وہاں پر ہوتا تھا، اسکولوں میں ہوتا تھا، بنیادی پر یونیورسٹیز میں ہوتا تھا، جو ہماری فورسز ہیں ان پر حملہ ہوتا تھا، سیکورٹی فورسز پر حملہ ہوتا تھا. ISI کے جو ہیڈ کوارٹر ہے اس پر بھی حملہ ہو رہے تھے اس زمانے میں. تو بنیادی طور پر اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پاکستان کی اس وقت کیا صورتحال تھی. اور اس میں ایک بہت بڑا واقعہ APS کا واقعہ آپ کو یاد ہے. پھر وزیر اعظم نے کہا کہ ایک موقع پر ہمارے لوگ پریشان تھے، یعنی ان تمام صورتحال میں کہ کیا ہم اس صورتحال سے نکل پائیں گے. پاکستان
भर में बम धमाके हो रहे थे और हमारा दारुल हुकूमत एक कले की तरह था। अगर दुनिया की सबसे बड़ी मुनज़्ज़म फ़ौज और दुनिया की बेहतरीन खुफिया इंटेलिजेंस एजेंसियों में से एक एजेंसी न होती यानी हमारे पास, तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान बहुत नीचे चला जाता। वज़ीर आज़म ने कहा, अमेरिका में तर्जमानों और हर उस शख्स के बारे में जिसने भी अमेरिका की मदद की है कि हिफाजत के बारे में बहुत परेशानी पाई जाती है। यानी अफगानिस्तान के अंदर जो उनके तर्जमान थे, उनके अमेरिका में उस हवाले से जो बहुत परेशानी पाई जाती है कि इनकी हिफाजत के हवाले से अमेरिका, पाकिस्तान ने उसकी मदद भी की उनके इनखला के हवाले से अफगानिस्तान के अंदर। अभी गुज़श्ता से पेवस्ता कुछ दिनों पहले उसको वज़ीर आज़म ने दलील के तौर पर पेश किया, अमेरिका को एक तरह से ताना जिसे हम कह सकते हैं, उसकी मुनाफ़क़त को भी वाज़ेह किया। वज़ीर आज़म ने कहा इस हवाले से उनमें बहुत परेशानी पाई जाती है, हमारे बारे में क्या ख्याल है। यानी जो हमारे साथ जो आपका इत्तेहादी था, वो इत्तेहादी होने के बावजूद आपने हम पर ड्रोन हमले किए और ड्रोन हमले में कितने मदरसों को जो तालिबान थे वो शहीद हुए, बेगुनाह लोग शहीद हुए, तो उन लोगों की आपको सेफ्टी नहीं है। और अब इनखला के हवाले से जो एक तरह से आपको तर्जमानों की अपनी फ़िक्र है, तो पाकिस्तान की आपको कोई फ़िक्र नहीं है जो एक तरह से TTP के दहशतगर्दों का शिकार हो सकता है। और अफगानिस्तान के अंदर आप अगर अफगान तालिबान की जो असासे हैं वो मुंजमद रखेंगे तो एक तरह से एक सनसनी फैलेगी खित्ते के अंदर, बेअमनी का शिकार होगा। तो हकीकत क्या आपको इस बात की कोई ख्याल नहीं, यानी हमारा बारे में क्या ख्याल है। बहुत ज़्यादा नुकसान उठाने की वाद वजह यह थी कि हम अफगानिस्तान की जंग में अमेरिका के इत्तेहाद का हिस्सा बन गए, यानी हमें हिस्सा नहीं बनना चाहिए था। फिर वो कहते हैं अफगान सरजमीन से पाकिस्तान पर हमले हो रहे थे, कम अज़ कम तहसीन का एक लफ्ज़ तो अदा किया जाना चाहिए था, यानी शाबाशी का, लेकिन तहसीन के बजाय इल्ज़ामात लगाए गए, ये पाकिस्तान को डूमोर यानी कहा गया। फिर वो कहते हैं कि तसव्वुर करें हमें कैसा महसूस होता है जब अफगानिस्तान में पेशरफ्त पर हमें ही मुर्दे इल्ज़ाम जो है ठहराया जाता है। फिर उनका कहना था कि 2006 के बाद अफगानिस्तान उसके तारीख को समझने वाले हर शख्स पर वाज़ेह हो गया था कि अफगानिस्तान में कोई फ़ौजी हल नहीं होगा। मैं अमेरिका गया, मैंने थिंक टैंक से बात की, मैंने उस वक्त के सेनेटर यानी बाइडन जो कि अब सदर हैं, सेनेटर जॉन कैरी, सेनेटर हैरी रेड से मुलाकात की। वज़ीर आज़म ने कहा मैंने इन पर वाज़ेह करने की कोशिश की इसका कोई फ़ौजी हल नहीं होगा, सियासी तस्वीर ही आगे बढ़ने का वाहिद रास्ता है, लेकिन इस पर वक्त कोई इसे नहीं समझा और बदकिस्मती से फ़ौजी हल मुसल्लत करने की कोशिश जहाँ अमेरिका से गलती हुई। और अगर आज दुनिया को ये जानने की ज़रूरत है कि तालिबान वापस इक़्तिदार में क्यों आए हैं, इन्हें यह करना है कि इसकी गहराई से तजिया करना चाहिए कि 3 लाख असले से लेस अफ़गान फ़ौज ने लड़ाई के बगैर क्यों हथियार डाले। और याद रखिए कि अफ़गान दुनिया की बहादुर अक़वाम में से एक है, यानी 3 लाख फ़ौज, उसके पास तमाम लॉजिस्टिक सपोर्ट, हर तरह के जो एक जदीद हथियार से लेस फ़ौज वो किस तरह से हथियार डालती है तालिबान के सामने बना दी पर इससे साफ जाहिर होता है कि अवाम को तालिबान की हमायत हासिल थी। फिर उन्होंने कहा कि इसका उमेक तजिया किया जाना चाहिए, उमेक तजिया यानी गहरा इन डेप्थ तजिया किया जाना चाहिए, ताकि तजिया होने पर दुनिया, ताकि इस पर तजिया होने से ये दुनिया जान जाएगी कि तालिबान दोबारा इक़्तिदार में क्यों आए और ये पाकिस्तान की वजह से नहीं है। और फिर पाकिस्तान वज़ीर आज़म ने गैर मुस्तहकम एक तरह से अफगानिस्तान में दहशतगर्दी को महफूज गाब बन जाएगा, उस वाले से अपनी तजावीज़ हम कह सकते हैं वो दी। वज़ीर आज़म ने कहा अगर हम अभी अफगानिस्तान को नज़रअंदाज कर देते हैं तो अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक अफगानिस्तान के निस्फ़ लोग पहले ही इंतहाई ग़रीब हैं और अगले साल तक अफगानिस्तान में तकरीबन 90% लोग खते गुरबत से नीचे चले जाएंगे। वहाँ पर एक बड़ा इंसानी अलमिया मंडला रहा है और इसके न सिर्फ अफगानिस्तान के पड़ोसियों बल्कि हर जगह संगीन असरात मुरतब होंगे। वज़ीर आज़म ने कहा एक गैर मुस्तहकम अफरा तफरी का शिकार अफगानिस्तान एक बार फिर बैनुल अक़वामी दहशतगर्दों के लिए महफूज पनाहगाह बन जाएगा और उसी वजह से अमेरिका अफगानिस्तान आया था। उन्होंने कहा इस बात पर जोर दिया कि आगे बढ़ने का एक ही रास्ता है, हमें अफगानिस्तान के अवाम की खातिर मौजूदा हुकूमत को मजबूत और मुस्तहकम करना चाहिए। ये बहुत अहम बयान है कि तालिबान को मजबूत करना चाहिए। फिर उन्होंने कहा तालिबान के वादों का जिक्र करते हुए वो कहते हैं तालिबान ने वादा किया है कि वो इंसानी हकूक़ का एहतराम करेंगे, उनकी एक जामे हुकूमत होगी, वो अपनी सरजमीन दहशतगर्दों को इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं देंगे और उन्होंने आम मुआफ़ी का ऐलान किया है और मुआफ़ी दी है। वज़ीर आज़म ने कहा कि अगर आलमी बरादरी इन्हें मराहत देती है, उनकी हौसला अफजाई करती है तो इससे हर एक के लिए यकसा तौर पर मुफीद सूरत हाल होगी, क्योंकि ये 4 शराइत हैं जिनके बारे में दोहा में अमेरिका तालिबान के दरमियान मुज़ाकरात हुए। उन्होंने कहा कि अगर दुनिया इन्हें इस सीमत में जाने के लिए तरगीब देती है तो अफगानिस्तान में इत्तेहादी अफवाज की 20 साला मौजूदगी बहरहाल रायगा नहीं जाएगी, क्योंकि बैनुल अक़वामी दहशतगर्दों की तरफ से अफगान सरजमीन इस्तेमाल नहीं की जाएगी।
کی جائے گی۔ وزیر اعظم نے کہا اس بات پر زور دیا کہ اب یہ افغانستان کے لیے ایک نازک وقت ہے، وقت ضائع نہیں کر سکتے، وہاں مدد کی ضرورت ہے، وہاں انسانی امداد فوری طور پر دی جانی چاہیے، اور اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے ضرورت مندانہ اقدامات اٹھائے ہیں۔ انہوں نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے صدر سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ وہ بین الاقوامی برادری کو متحرک کریں اور اس سمت میں آگے بڑھیں۔ اور پھر وزیر اعظم نے مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے بات کی۔ وزیر اعظم نے کہا بھارت نے 5 اگست 2019 سے مقبوضہ وادی میں متعدد غیر قانونی اور یک طرفہ اقدامات اٹھائے ہیں اور اس نے 9 لاکھ قابض افواج کے ذریعے دہشت کی فضا قائم کی ہوئی ہے، کشمیریوں کی سینئر قیادت کو پابند سلاسل رکھا ہوا ہے اور میڈیا اور انٹرنیٹ پر سخت پابندیاں عائد کی گئی ہیں۔ پرامن احتجاج کو تشدد طریقے سے دبایا گیا، 13,000 نوجوان کشمیریوں کو اغوا کیا گیا، ان میں سے سینکڑوں کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا، جعلی مقابلوں میں سینکڑوں بے گناہ کشمیریوں کو ماورائے عدالت قتل کیا گیا اور پورے محلوں اور دیہات کو تباہ کر کے لوگوں کو اجتماعی سزائیں دی گئی، یعنی اجتماعی ان کی قبریں بنائی گئی۔ انہوں نے جنرل اسمبلی کو بتایا کہ ہم نے جموں کشمیر پر بھارتی سیکورٹی فورسز کی جانب سے انسانی حقوق کی سنگین اور منظم خلاف ورزیوں کے بارے میں ایک تفصیلی ڈوزیر، آپ جانتے ہیں 130 صفحے کا جو جاری کیا تھا ہم نے، وہ جاری کیا۔ غیر قانونی کوششوں کے ذریعے جابرانہ ہتھ کنڈوں کا مقصد مقبوضہ وادی میں آبادی کے تناسب کو تبدیل کرنا، مسلمانوں کی اکثریت کو مسلمان اقلیت میں تبدیل کرنا ہے، یعنی جو ایک طرح سے تناسب آبادی کو، اس کو جو اسرائیلی ماڈل کو وہ اپناتے ہوئے کر رہا ہے، اس حوالے سے وزیر اعظم نے حوالہ دیا۔ وزیر اعظم نے کہا بھارتی اقدامات جموں کشمیر سے متعلق اقوام متحدہ کے سلامتی کونسل کی قراردادوں کی خلاف ورزی ہے۔ قراردادوں میں واضح طور پر بیان کیا گیا ہے کہ متنازع علاقے کی حتمی حیثیت کا فیصلہ اقوام متحدہ کے تحت آزادانہ غیر جانبدارانہ استصواب رائے یا ریفرینڈم، یعنی ریفرینڈم کے ذریعے ہی لوگوں نے کرنا چاہیے۔ عمران خان نے کہا کہ مقبوضہ جموں کشمیر میں بھارت کے اقدامات چوتھے جنیوا کنونشن سمیت بین الاقوامی انسانی حقوق و انسانیت سے متعلق قوانین کی خلاف ورزی اور جنگی جرائم انسانیت کے خلاف جرائم کے ایک طرح سے مترادف ہے۔ یہاں پر وزیر اعظم در حقیقت اقوام متحدہ کی جو قراردادیں ہیں کشمیر کے حوالے سے ان کا اور جنیوا کنونشن جو بنیادی طور پر ایک طرح سے ان کا ایک چارٹر ہے اس کا حوالہ دے رہے ہیں کہ بین الاقوامی قانون بھی اس طرح کی اجازت نہیں دیتا، اور انہوں نے کہا کہ یہ انتہائی بدقسمتی کے انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے بارے میں دنیا کے نقطہ نظر میں یکساں برتاؤ کا فقدان ہے، یعنی وہ منافقت کا اظہار کرتے ہیں کہ ہر ملک کے ساتھ ان کا اپنے مفادات کے اپنے نیشنل انٹرسٹ کو سامنے رکھتے ہوئے در حقیقت وہ انسانی حقوق کو بھی جج کرتے ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا حتیٰ کہ یہ چنیدہ ہے یعنی اپنے اتحادی جو بنیادی طور پر ایک طرح سے وزیر اعظم کہنا چاہ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ بنیادی طور اگر وہ بھی کرتے ہیں انسانی حقوق پامالی تو کوئی جواب نہیں دیا جاتا، جیسے کہ انڈیا اس کی بہترین مثال ہے۔ اس کے ساتھ ہی جو انسانی حقوق وہاں پر ان کو نظر آ رہے ہیں افغانستان کے اندر، وہاں پر بہت زیادہ ایک طرح سے شور مچایا جا رہا ہے۔ اچھا، پھر وزیر اعظم کہتے ہیں جغرافیائی اور سیاسی عوامل یا کاروباری مفادات، تجارتی مفادات اکثر بڑی طاقتوں کو اپنے وابستہ ممالک کی خلاف ورزیوں کو نظر انداز کرنے پر مجبور کر دیتے ہیں، یعنی یہ جو مالی مفادات ہوتے ہیں یا معاشی مفادات ہوتے ہیں، تجارتی مفادات ہوتے ہیں، یہ در حقیقت ان کو راغب کرتے ہیں، یعنی کہ سیاسی مقاصد ہوتے ہیں، مفادات ہوتے ہیں، ان کو انسانی حقوق کی پامالی پر بھی راغب کر دیتے ہیں۔ پھر ان کا کہنا تھا اس طرح کے دوہرے معیار بھارت کے معاملے میں سب سے زیادہ واضح اور نمایاں ہیں، جہاں پر RSS BJP حکومت کو تمام تر آزادی کے ساتھ انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کی اجازت دی جا رہی ہے۔ وزیر اعظم نے کہا بحریت بربریت کی تازہ ترین مثال عظیم کشمیری رہنما سید علی شاہ گیلانی کے جیسے خاکی کو ان کے خاندان سے زبردستی چھیننا، ان کی وصیت اور اسلامی روایات کے مطابق نماز جنازہ کی ادائیگی اور تدفین سے محروم کرنا ہے، اور پاکستان بھارت کے ساتھ ایک تصادم کو روکنا چاہتا ہے۔ انہوں نے کہا گزشتہ سال فروری میں ہم نے کنٹرول لائن پر 2003 کی جنگ بندی کا معاہدہ، یعنی جو DGMOs کے درمیان ہوا تھا، اس کی حوالہ دے رہے ہیں کا اعادہ کیا۔ امید تھی کہ یہ نئی دہلی میں حکمت عملی پر نظر ثانی کا باعث ہوگی، لیکن افسوس BJP کی حکومت نے کشمیر میں ظالمانہ ہتھ کنڈے تیز کر دیے اور ان وحشیانہ کارروائیوں سے ماحول خراب کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا پاکستان کے ساتھ بامانی اور نتیجہ خیز رابطے کے لیے سازگار ماحول پیدا کرنے کی ذمہ داری بھارت پر عائد ہوتی ہے، اور اس کے لیے اسے یہ اقدامات کرنا ہوں گے کہ 5 اگست 2019 کے جو اقدامات ہیں اسے یک طرفہ اور غیر قانونی اقدامات واپس لے، کشمیری عوام کے خلاف ظالمانہ کارروائیاں جو ہے اور اس انسانی حقوق کے خلاف ورزیاں وہ بند کریں، اور مقبوضہ وادی میں آبادی کا تناسب تبدیل کرنے کے اقدامات کو روکے اور واپس کرے۔ اور وزیر اعظم عمران خان نے سیکورٹی جنرل میں اسلام فوبیا کے حوالے سے کہا کہ اسلام فوبیا کے خطرناک رجحان کا وزیر نے کہا اسلام فوبیا ایک اور ضرر رساں مسئلہ ہے جس کی ہم سب کو روک تھام کرنی چاہیے۔ اس کو وزیر اعظم نے کہا کہ ہمیشہ اسلام فوبیا کو در حقیقت اسلام کے ساتھ جو وہ جوڑ دیا جاتا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا اسلام فوبیا کی انتہائی بدترین شکل بھارت میں راج ہے یا رائج ہے،
اور اس کا وزیر اعظم نے کہا نفرت سے بھرپور ہندوتا یا ہندوتا نظریے نے جس کا پرچار فاشسٹ RSS BJP کی حکومت نے بھارت کی 20 کروڑ مضبوط مسلم برادری میں خوف اور تشدد کی لہر پیدا کی ہوئی ہے. گائے کے نام نہاد رکھوالوں کے جتھوں کے ذریعے لوگوں کو تشدد کر کے مارنے اقلیتوں پر کام کرنے کے لیے اکثر واقعات سامنے آتے ہیں. یعنی اسلاموفوبیا کی در حقیقت بہترین مثال ہے جو بھارت میں ہیں کہ آئے دن اس طرح کے واقعات جو ہے وہ معمول ہیں. لیکن انسانی حقوق کی جتنے بھی آرگنائزیشن ہیں چاہے وہ ایمنسٹی انٹرنیشنل ہو چاہے وہ یونائٹڈ نیشن ہیومن رائٹس کمیشن ہو, ان کو اس معاملے پر کوئی چیز نظر نہیں آتی. ابھی کل ہی کی بات ہے, آسام کے اندر ایک شخص کو تجاوزات کے نام پر ایک قتل کر دیا گیا, ایک مسلمان کو مسلمان کو گھروں کو مسمار کیا گیا, اور نہ صرف قتل کرنے کے بعد پورا ایک جسے ہم کہہ سکتے ہیں 40-50 افراد کا پولیس کا جتھا جو بندوق کے لیے کھڑا ہوا تھا, سامنے ایک شخص پتھر لیے ان کی طرف آ رہا تھا, ان کو پتھر مطلب کہ اس کو گولی کے ذریعے اس کو ایک طرح سے زمین پر گرایا گیا. اور ایک شخص کیمرہ مین جو ان کا صحافی تھا, انہوں نے وہ ایک طرح سے اچھل کر اس کے منہ پر ایک طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں وہ جمپ مارے, اس کے پیٹ پہ جمپ مارے, منہ پہ جمپ مارے. تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں انسانی حقوق کے حوالے سے اب یورپ کو, انٹرنیشنل اداروں کو کوئی چیز نظر نہیں آ رہی کہ در حقیقت کہ اب ایک طرح سے منافقت جو ہے وہ تمام ظاہر ہوتی ہے, دوگلی پر پالیسی جو وہ ظاہر ہوتی ہے کہ اپنے اتحادیوں کے ساتھ آپ کا کیا رویہ ہے یا دوسرے ممالک کے ساتھ آپ کا کتنا رویہ ہے. در حقیقت اس میں مفادات ہے وہ بنیادی طور پر ایک طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں مرکزی اہمیت رکھتے ہیں. اور اس کے ساتھ ہی بنیادی طور پر وزیر اعظم کی جو تقریر ہے اس کا انالیسس کرنے کی اس لحاظ سے ضرورت نہیں ہے کہ وزیر اعظم بنیادی طور پر تمام پوائنٹس جو ہے اس کا انالیسس خود بخود انہوں نے دلائل کے ذریعے کر دیا ہے. اور اس تقریر کے حوالے سے بات کریں تو وزیر اعظم نے وہاں پر جا کر بات ہی کرنے کی کوئی جنگ تو کرنی ہی نہیں تھی بنیادی طور پر, لیکن وزیر اعظم نے جو وہاں پر بات کی در حقیقت وہ پوائنٹ ٹو پوائنٹ ہر چیز ہر پوائنٹ بول کے بہت زیادہ اہمیت رکھتا تھا. اور دنیا کے تمام لیڈران صاحبان جو وہاں پر موجود تھے ان تک پاکستان کا موقف اور جتنے بھی مغربی میڈیا پاکستان کے خلاف ایک طرح سے غلط پروپیگنڈا معلومات جو میڈیا انڈیا نے گزشتہ 2 مہینوں سے ایک طرح سے پھیلائی ہیں اس کا بھی ایک طرح سے تدارک کر دیا وزیر اعظم عمران خان نے اپنے کمپلیٹ بیان کے ذریعے سے. در حقیقت وزیر اعظم پاکستان اس وقت جو ہے مبارکباد کے ہم کہہ سکتے ہیں مستحق ہے کہ انہوں نے اس طرح کی ایک جاندار تقریر کی. در حقیقت تمام فریقان چاہے کشمیر کا معاملہ ہو چاہے افغانستان کا معاملہ ہو اسلاموفوبیا کے حوالے سے معاملہ ہو چاہے دوسرے معاملات ہو, ان کو ڈسکس کر کے ایک وسیع ایک پاکستان کی ایک ایسی پالیسی جو پاکستان کی سوورنٹی پر مشتمل ہے, پاکستان کی خارجہ پالیسی, اس کا بھی ایک طرح سے اظہار کر دیا ہے. تو میری آپ سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, بیل کا آئیکن ضرور دبائیں. آپ کا بہت بہت شکریہ.